ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे सुन्नी मुसलमान भाइयों और बहनों, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और आपसे एक और गुजारिश है कि ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड करें और हर महीना कम से कम 100 रुपया आला हज़रत फाउंडेशन को ज़रूर डोनेट करें। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कुछ लोग सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुर रहमान पर बेजा एतराज़ात करते हैं और आपकी जो लिखी हुई इबारत को समझ नहीं पाते, इसलिए वो लोग एतराज़ात करते हैं। आइए आपको मैं एक एतराज़ बताता हूँ कि आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुर रहमान एक जगह पर लिखते हैं कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की हयात हकीकी दुनियावी है। उन पर तस्दीक के वादे इलाहिया के लिए, मतलब कि जो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कुरान पाक में ये बयान फरमाया है कि हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है, तो अल्लाह ताला के उस वादे की तस्दीक के लिए महज उन पर एक आन की मौत तारी होती है, फिर फ़ौरन उनको वैसी ही हयात अता फरमा दी जाती है। इस हयात पर वही अहकाम जो दुनिया में हैं उन पर तरका बांटा ना जाएगा। उनकी अज़वाज को निकाह हराम है, नीज़ अज़वाज मुतहरात पर इद्दत नहीं। वो अपनी कब्र में खाते पीते नमाज़ पढ़ते हैं, बल्कि सैयदी मोहम्मद अब्दुल बाकी ज़रकानी फरमाते हैं कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की क़ुबूर मुतहरा में अज़वाज मुतहरात पेश की जाती हैं और वो उनके साथ शबबाशी फरमाते हैं। इस पर एक साहब एतराज़ करते हैं और लिखते हैं कि इसमें किस कदर अंबिया की तज़लील की गई है और उनको ख्वाहिश परस्त करार दिया गया है। और आगे हाशिए में लिखते हैं कि वाज़े रहे कि अहमद रज़ा ख़ान साहब ने बग़ैर किसी दलील के इस कौल को नकल फरमा कर इसकी तकरीर व तौसीक़ फरमाई है कि नऊज़ बिल्लाह अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम क़ुबूर में अज़वाज से शबबाशी करते हैं। किस कदर हया सोज़ और शर्मनाक बात है कि उम्महातुल मोमिनीन और अंबिया अलैहिमुस्सलाम की शान में ऐसी बात बिला दलील कर दी जाए। किसी बेटे के लिए तो अपनी माँ के बारे में इस किस्म की खुली बात गवारा नहीं की जाती, चे जाए कि उम्महातुल मोमिनीन और सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबत ऐसी बेबाकी से लब कुशाई की जाए। हालांकि यही बात ज़रकानी में दर्ज झैल है। जो आला हज़रत ने फरमाया है, यही बात जो है ज़रकानी शरीफ जो किताब है उसमें मौजूद है। अल्लामा सुब्की रहमतुल्लाह अलैह ने तबक़ात में इब्न फ़ौरक रहमतुल्लाह अलैह से नक़ल किया है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपनी क़ब्र में हकीकतन ज़िंदा हैं, ना कि मजाज़न। उसमें अज़ान व इक़ामत के साथ नमाज़ पढ़ते हैं। इब्न अक़ील ने कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अज़वाज मुतहरात के साथ शबबाशी फरमाते हैं और उन्होंने इस पर कसम भी खाई और ये ज़ाहिर है जिससे कोई माने नहीं। इस किस्म के इरशादात जो अकाबिर की तहरीरों से माखूज़ हैं, उन पर एतराज़ इमाम अहले सुन्नत पर एतराज़ नहीं बल्कि असलाफ़ व अकाबिर पर एतराज़ है। नीज़ इससे मुअतरिज़ीन की उजलत पसंदी और कम इल्मी का भी पता चलता है कि अगर उन्हें पहले से इल्म होता कि ये बात कहाँ कहाँ लिखी हुई है और ये किसका फरमान है, तो एतराज़ की जुर्अत ना करते। दरअसल अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की हयात बाद वफ़ात के हकीकी दुनियावी होने पर उलमाए अहले सुन्नत का इजमा है। लिहाजा जब सूरत हाल ये है कि वफ़ात के बाद भी अंबिया किराम की हयात हकीकी है और उनकी अज़वाज उनके निकाह में बाकी रहें, तो कब्र में क्या
انہیں کوئی پرابلم ہے اور کیا کوئی حرج ہے؟ اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب ازواج مطہرات کا نکاح باقی رہتا ہے، مطلب جب انبیاء کرام اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو عام عورتوں کی طرح جو انبیاء کرام کی جو ازواج ہوتی ہیں وہ نکاح نہیں کر سکتی، بلکہ ان کا نکاح باقی رہتا ہے۔ تو اگر ان کا نکاح باقی رہتا ہے اور اگر ان کی ازواج انبیاء کرام کی قبور میں پیش کی جاتی ہیں تو اس میں کیا چیز غلط ہے اور یہ کیسے حرام ہو گیا؟ اگر ایک عورت اپنے شوہر کے پاس جائے تو اس میں کیا گناہ ہے، کیا حرام چیز ہے، کیا غلط چیز ہے؟ تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو انبیاء کرام کے تعلق سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا ہے کہ ان کی ازواج کو ان کی قبر میں پیش کیا جاتا ہے اور وہ ان سے شب باشی فرماتے ہیں، تو ان سے یہی سوال ہے۔ اور دوسرا سوال یہ کہ جنت میں تو قبر سے زیادہ مقدس اور اعلیٰ و عرفہ جگہ فراہم کی جائے گی، کیا وہاں ازواج کے ساتھ مباشرت نہ ہوگی؟ کیا قرآن و حدیث کے اندر صاف صاف لفظوں میں ازواج سے قربت کا جو بیان ہے وہ سب افسانہ ہے؟ کیا معترضین کا عقیدہ یہی ہے جو نیچریوں کا عقیدہ ہے؟ مطلب سمجھے آپ کہ جو ان صاحب نے اعتراض کیا ہے کہ یہ کس قدر غلط بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ازواج کے تعلق سے یہ کہا جائے کہ وہ شب باشی فرماتے ہیں۔ تو قرآن و حدیث میں جیسے قرآن لے لیا جائے تو قرآن میں بھی صاف صاف لفظوں میں بہت ساری جو عورتوں کی چیزیں ہیں، جیسے حمل کے بارے میں اور جو ان کے جو پیریڈ ہوتے ہیں ان کے بارے میں، اور جو نکاح ہوتا ہے، طلاق ہوتا ہے، تو ان سب کے بارے میں بھی بہت ساری آپ کو آیتیں، اور جب آپ قرآن پاک کی تفاسیر پڑھیں گے اس میں بھی موجود بہت ساری یہ سب چیزیں مل جائیں گی۔ تو حدیثوں میں بھی موجود ہے، آپ بخاری شریف بھی پڑھ لیجئے کہ جو حیض و نفاس کا جو بیان ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، اس میں حدیثیں موجود ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب قرآن و حدیث میں موجود ہے کہ بھائی نکاح کے بعد کس طریقے سے صحبت کی جائے، کس طریقے سے نہ کی جائے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، ایک حدیث پاک میں ہے کہ عورتوں کے پیچھے کے راستے سے نہ جایا جائے، ایسی بہت ساری احادیث آپ کو ملے گی۔ تو جو یہ معترض حضرات اس طریقے سے جو کہہ رہے ہیں، امام اہل سنت پر اعتراض جو کر رہے ہیں، تو گویا ان کا اعتراض امام اہل سنت پر نہیں جاتا بلکہ قرآن و حدیث پر جاتا ہے۔ یہ بات بالکل واضح ہے کہ مخالفین نے جذبہ عداوت میں اعتراض کرنے میں بڑی عجلت سے کام لیا۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی عبارت ان کو ایسے ملی جو ان کے سمجھ میں نہیں آئی تو فوراً انہوں نے اس پر اعتراض شروع کر دیا، اور جو اس کے معنی بتائے وہ بالکل ہی غلط ہے، اور اگر وہی معنی مراد لیے جائیں تو اسی ضمن میں بہت ساری آیتیں آپ کو اور بہت ساری احادیث آپ کو مل جائیں گی۔ تو جو اعتراض اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ پر جو کر رہے ہیں وہی اعتراض تو پھر قرآن و حدیث پر جائے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اعتراض کرنے سے پہلے قرآن پڑھ لیا جائے، اس کی تفسیر پڑھ لی جائے، حدیثیں پڑھ لی جائے، اس کی تشریحات پڑھ لی جائیں، بزرگوں کے، محدثین کے، مفسرین کے، جو ہمارے اکابر علماء ہیں ان کے جو اقوالات ہیں وہ پڑھ لیے جائیں، پھر کسی پر اعتراض کیا جائے۔ آپ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اس کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ یہ زیادہ لوگوں تک پہنچے، زیادہ لوگ اسے سنیں، اور جو سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ پر یہ جو بیجا اعتراض کیا گیا ہے تو سب لوگ اسے سن کر کے سمجھ جائیں کہ یہ ان پر اعتراض بالکل ہی جاہلانہ اور
غیر معیاری ہے۔ اس کو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریے، بیل بٹن ضرور دبائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ کہنے میں جو بھی غلطی ہو گئی ہو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔